जी तो दोस्तों अस्सलाम वालेकुम। पढ़ाई के लिए अपने आप को मोटिवेट करने के 10 बेहतरीन तरीके आप इस वीडियो में जानेंगे। वीडियो को आखिर तक देखते रहिएगा और हमारे चैनल को सब्सक्राइब और शेयर करना ना भूलिएगा। जो बेहतरीन तरीके हैं उनमें से पहला जो तरीका है वो ये है कि अगर आप अपने आप को मोटिवेट करना चाह रहे हो और आप चाह रहे हो कि आपकी कंसंट्रेशन बिल्ड हो पढ़ाई के लिए, आपने पहला काम जो करना है वो ये है कि आप जिस जगह पे पढ़ रहे हो सबसे पहले तो आप वो जगह ऑर्गेनाइज करें। उस जगह की साफ सफाई करे, चीज़ों को उसकी जगह पे रखे, जो चीज़ जहाँ पे होनी चाहिए उसको वहाँ पे रखे। पहला काम तो आपने ये करना है। आपने कभी भी ऐसी जगह पे नहीं पढ़ना जहाँ पे आप रोज सोते हो ना, क्योंकि वो जगह ऑटोमेटिकली स्टिमुलेट करेगा वो हार्मोन्स जो आपको फिर नींद आना स्टार्ट होगी। तो आपने कभी भी ऐसी जगह पे आपने नहीं पढ़ना, जैसे बेडरूम या बेड के ऊपर आपने कभी बैठ के नहीं पढ़ना। तो आपने हमेशा ऐसी जगह सेलेक्ट करना है जहाँ पे आप कभी नहीं सोए या जहाँ पे आप नहीं सोते। उस जगह को आप फिर ऑर्गेनाइज करें। दूसरा जो तरीका है अपने आप को मोटिवेट करने के लिए वो ये है कि आप अपने फ़ोन को ऑफ कर दें। अगर आप 2 घंटे के लिए पढ़ रहे हो या 3 घंटे के लिए पढ़ रहे हो, आप बिल्कुल मोबाइल को ऑफ करके साइड पे रख दें ताकि आपकी डिस्ट्रक्शन ख़त्म हो। इससे होगा क्या कि आपके गोल्स अचीव होंगे। जो 2 घंटे आप पढ़ रहे हो आप प्रॉपरली वो टाइम दे सकोगे और उससे होगा क्या कि आप अच्छे से पढ़ पाओगे। जब अच्छे से पढ़ पाओगे तो आपको कॉन्सेप्ट समझ आएगी। जब कॉन्सेप्ट समझ आएगी तो आप नेक्स्ट टॉपिक पढ़ने के लिए क्या हो जाएंगे, मोटिवेट हो जाएंगे। लेकिन अगर आप 3 घंटे 10 घंटे पढ़ रहे हो लेकिन आप ना पढ़ाई हो रही है ना प्रॉपर दोस्तों को टाइम दे रहे हो, इससे होगा क्या कि नेक्स्ट टाइम आपका दिल नहीं करेगा पढ़ाई के लिए, क्योंकि आप पहले से डिमोटिवेट हो रहे हो। तो आपने ये काम करना है कि अपने फ़ोन 2 घंटे के लिए आपने साइड पे रखना है ऑफ करके। तीसरा जो मेथड है वो ये है कि आप अपनी जो टाइम टेबल बनाएं, वो जो रूटीन आपकी है उसको प्रॉपरली सेट करें कि आपने 5 घंटे या दिन में 2 घंटे पढ़ना है। वो जो 2 घंटे आप पढ़ोगे उन 2 घंटों को कितने सब्जेक्ट्स को पढ़ना है। अगर आप 2 सब्जेक्ट पढ़ रहे हो तो उस 2 सब्जेक्ट को आप प्रॉपरली दिन में 2 घंटे पढ़ें। जब आप टाइम टेबल बनाते हो इससे एक मोटिवेशन आपको ये भी मिलती है कि आपने उस टास्क को अचीव करना है। जब भी आप टास्क को अचीव करोगे आपको अंदर से इंट्रिंसिक मोटिवेशन आपकी बिल्ड होना स्टार्ट हो जाएगी। आपकी आदतें इसी तरह होंगी कि अगर आप दिन में 2 घंटे नहीं पढ़ोगे तो आपको टेंशन होना स्टार्ट होगा। तीसरा जो मेथड है वो ये है कि आप जिस भी चैप्टर को पढ़ रहे हो उसको प्रोमोडोर टेक्निक्स के अकॉर्डिंग सेट कर लो। प्रोमोडो टेक्निक्स वो टेक्निक्स है कि अगर आप 1 घंटा बायो पढ़ रहे हो तो उस 1 घंटे को 4 हिस्सों में तकसीम करो। पहला हिस्सा ये होगा कि 25 मिनट के बाद आप 3 मिनट के लिए या 4 मिनट के लिए ब्रेक ले लो। ब्रेक लेके आपने ये करना है कि बुक बंद करके बिल्कुल रिलैक्स होके बैठना है और सोचना है कि आपने अभी क्या पढ़ा था, आपको उस टॉपिक में से कितने अल्फाज, कौन कौन से टर्मिनोलॉजीज और कौन कौन से कॉन्सेप्ट क्लियर है। जब आप ये काम करते हो इससे 2 काम होता है। पहली बात ये तो आपको एक मोटिवेशन मिलती है कि आपको इतने सारे कॉन्सेप्ट्स अभी क्लियर हैं, और दूसरा काम आपका ये होता है कि वो जो आप पढ़ रहे हो वो आपकी शॉर्ट टर्म मेमोरी से लॉन्ग टर्म मेमोरी में ट्रांसफ़र हो जाता है। फिर जब भी आप चाहो आप उसको मेमोराइज या दोबारा से रिट्रीव कर सकते हो, तो आप दोबारा से उस डेटा को यूज़ कर सकते हो, उस इंफॉर्मेशन को। 3 मिनट के बाद फिर आप दोबारा अगला जो टॉपिक होगा उसको आप पढ़ना स्टार्ट कर दे। इसको कहते हैं प्रोमोडोर टेक्निक। जो तरीका है अपने आप को स्टडी के लिए मोटिवेट करने का वो ये है कि आप अपने आप को गिफ्ट दे दे, अपने आप को कोई ऐसी चीज़ दे दे जो उसको पसंद हो। अगर आप 1 घंटा बायो पढ़ रहे हो और आपका जो मकसद है वो पूरा हो गया है, जो टॉपिक्स आप पढ़ना चाह रहे हो वो पूरा हो गया, तो फिर आपने क्या करना है, आपने अपने आप को गिफ्ट देना है, रीइंफोर्स करना है। अगर आपको चाय पीना पसंद है तो आप चाय पी लें। अगर आपको कोई चॉकलेट पसंद है तो अपने लिए चॉकलेट रख के सामने कि जब मैं ये 1 घंटा पढ़ूंगा, जब मुझे ये टॉपिक्स क्लियर होंगे फिर मैं ये चॉकलेट खा लूंगा। इस तरह अपने आप को क्या करें, रीइंफोर्समेंट करें। इससे होगा क्या कि आपको ना सिर्फ इंट्रिंसिक अंदरूनी तौर पर मोटिवेशन होगा बल्कि एक्सटर्नल मोटिवेशंस भी मिलना स्टार्ट होगा, क्योंकि आप वो काम करोगे जो आपको पसंद है, जो आपको मोटिवेट करेगा, जो आपकी ब्रेन की जो इनफ्लेक्सिबिलिटी है उसको क्या करेगा, रिलैक्स करना स्टार्ट करेगा। क्योंकि जब भी आप कोई काम करते हो, ऐसे काम जो आपको बहुत पसंद है, तो उस वक्त आप फ्लो स्टेट में एंटर हो जाते हो। फ्लो स्टेट वो स्टेट है कि जिस काम को आप कर रहे हो बहुत मज़े के साथ, ध्यान के साथ, तो आपको टाइम का पता नहीं चलता।
آپ کو ایسا لگے گا جیسے 10-15 منٹ ہو گیا ہے، بعد میں آپ کو پتہ چلتا ہے کہ 2-3 گھنٹے گزر گیا۔ عموماً بچے ایسے کرتے ہیں جب وہ PUBG گیم کھیل رہے ہوتے ہیں یا کوئی ایسی ایکٹیویٹیز کرتا ہے جو اس کو پسند ہو، اس کو کہو کہ بھائی 1-2 گھنٹے ہو گیا ہے، وہ کہہ رہے ابھی تو 10 منٹ ہو گیا ہے۔ تو اس سے ہوگا کیا، آپ کو اندرونی طور پر اور بیرونی طور پر موٹیویشن ملنا اسٹارٹ ہوگا۔ اگلا جو ٹیکنیک ہے وہ ہے اسٹڈی گول بنانا۔ جب بھی آپ کوئی بھی سبجیکٹ پڑھ رہے ہو، آپ نے ایک ٹائم ٹیبل بنا لی اوورال، اب آپ نے اسٹڈی گول بنانا ہے کہ اس 1 گھنٹے کے دوران میں کون کون سے ٹاپک کور کروں گا، اور جب آپ اس ٹاپک کو فردر چھوٹے چھوٹے حصوں میں تقسیم کرو گے، چھوٹے چھوٹے ٹائم پیریڈ کے اندر، اس سے آپ کی کنسنٹریشن، آپ اپنے آپ کو چیلنج کر رہے ہو۔ جب اپنے آپ کو چیلنج کرتے ہو تو یقیناً آپ بیسٹ پرفارم کرتے ہو ایز کمپیئر ٹو کہ آپ نارمل حالات میں جیسے ہوتے ہو۔ تو اس لیے آپ نے اسٹڈی گول بنانا ہے کہ میں اس 1 گھنٹے کے دوران یہ چیپٹرز جو ہے نا کمپلیٹ کروں گا، اس چیپٹر کے اندر یہ حصے کو میں اتنے منٹس کے اندر کمپلیٹ کروں گا۔ اس سے آپ کو مزید موٹیویشن ملنا اسٹارٹ ہو جائے گا، اور آپ کی جو کنسنٹریشن ہے وہ انٹیکٹ رہتا ہے، وہ کبھی اس طرف نہیں جاتا، کیونکہ آپ کے پاس ٹائم کم ہوتا ہے اور آپ کو اندر سے چیلنج مل رہا ہوتا ہے کہ میں نے اس ٹاپک کو اتنے منٹ کے دوران جو ہے نا کمپلیٹ کرنا ہے۔ اگلا جو ٹیکنیک ہمارے پاس ہے وہ یہ ہے کہ ہمیشہ جب بھی آپ کوئی بھی کام کر رہے ہو، اگر آپ پڑھ رہے ہو، اگر آپ کھیل رہے ہو، ایز اے ہول بڑے پرسپیکٹیو پہ یا بڑے پردے پہ آپ ہمیشہ اس کی ریزن کو سوچیں۔ جب بھی آپ کو، اگر آپ کا دل کرتا ہے کہ ہار ماننے کا، آپ ہمیشہ یہ سوچیں کہ آپ نے یہ کام سٹارٹ کیوں کیا تھا۔ جب آپ یہ سوچتے ہو کہ میں نے یہ کام کیوں سٹارٹ کیا تھا، آپ بڑے اپنے گولز کو یاد رکھتے ہو، تو اس سے آپ کو موٹیویشن ملتی ہے۔ جب بھی آپ کو موٹیویشن ملتی ہے، پھر آپ وہ کام اچھے سے کر پاتے ہو، آپ اس کی سختیاں، اس کی مشکلات برداشت کر پاتے ہو۔ اسی لیے ہمیشہ ریزن ڈھونڈے کہ آپ نے سٹارٹ کیا تھا اور کیوں آپ اب یہ ختم کرنا چاہ رہے ہو۔ تو اس سے آپ کو بہت زیادہ ایکسٹرنزک اور انٹرنزک موٹیویشن اندر سے اور باہر سے بھی موٹیویشن ملنا اسٹارٹ ہوگا، کیونکہ آپ اپنے بڑے گول کو دیکھو گے کہ اگر میں نہیں پڑھوں گا تو اچھے مارکس نہیں آئیں گے، اچھے مارکس نہیں آئیں گے تو لائف اچھی نہیں ہوگی، جب لائف اچھی نہیں ہوگی تو اچھی جاب نہیں ہوں گے، رسپیکٹ نہیں ہوں گے، اور ماں باپ جو ہے نا خوش نہیں ہوں گے۔ تو جب آپ ایز اے ہول بڑی چیزوں کو سوچنا اسٹارٹ کرتے ہو تو اس سے آپ کو ہیلپ ملتی ہے کہ اپنے آپ کو دوبارہ سے موٹیویٹ کرے اور دوبارہ سے اسٹارٹ ہو جائے۔ اور اگلا جو اہم ٹیکنیک ہے وہ یہ ہے کہ فلش کارڈ بنائیں۔ بہت سارے بچوں کا مسئلہ یہ ہوتا ہے کہ جب وہ پڑھ رہا ہوتا ہے وہ اس لیے ڈی موٹیویٹ ہو جاتا ہے کیونکہ وہ کہتا ہے کہ یار میں 10 گھنٹے بھی پڑھوں گا مجھے کچھ نہیں آئے گا، حالانکہ ایسا نہیں ہے۔ وہ 10 گھنٹے تو پڑھتا ہے لیکن اس 10 گھنٹے میں 9 گھنٹے وہ اپنے خیالوں میں گم ہو جاتا ہے، جو کہ غلط ہے۔ حالانکہ ایک انسانی دماغ زیادہ سے زیادہ 45 منٹ تک پراپرلی کنسنٹریشن دے پاتا ہے، اس کے بعد پھر 45 منٹ کے بعد اس کو بریک چاہیے ہوتا ہے تاکہ وہ اس ریفلیکسز کو نارملائز کرنے کے لیے اس کو وقت چاہیے۔ تو اس لیے یہ ٹائم غلط ہے کہ آپ 10 گھنٹے کی ٹائم ٹیبل بناتے ہو، جو کہ امپاسبل ہے۔ ہمیشہ جب بھی آپ پڑھتے ہو اس کو ٹائم پیریڈز کے اندر چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے پڑھیں، اور جب آپ چھوٹے چھوٹے ٹکڑے کر کے پڑھتے ہو کسی بھی ٹاپک کو تو اس کے لیے ایک فلش کارڈ بنائیں۔ یہ ہوتا ہے فلش کارڈ ٹیکنیک۔ فلش کارڈ ٹیکنیک میں عموماً ایسے ہوتا ہے کہ جو ٹاپکس آپ پڑھ رہے ہو، جو الفاظ آپ کو لگتا ہے کہ یہ بہت امپورٹنٹ ہے اور بہت اہم ہے یا تھوڑا سا مشکل ہے، اس کو آپ ایک کارڈ کے اوپر لکھ کے، ایک چپ کے اوپر، اسٹکی نوٹ کے اوپر لکھ کے، جب آپ اسٹکی نوٹ کے اوپر وہ لکھو گے تو جب آپ ریوائز کرو گے تو بھی وہ آپ کو زیادہ جلدی یاد رہے گا وہ الفاظ۔ اور دوسری بات یہ کہ جب آپ اس کو اپنے سامنے لگاؤ گے کسی جگہ، جب بھی آپ کا دھیان اس کی طرف پڑھے گا، آپ کو وہ سارے کانسیپٹس دوبارہ سے کیا ہو جائیں گے، ریوائز آپ کے ہو جائیں گے۔ اور اگر آپ بھول گئے ہو تو بھی اس کو دیکھ کے بہت ساری انفارمیشنز آپ کی ریٹین ہونا اسٹارٹ ہوں گے۔ اگلا جو ٹیکنیکس ہے کہ جب بھی آپ پڑھائی کے لیے بیٹھے، آپ اتنا ٹائم نہ لگا لیں جتنا آپ کو ضرورت ہے، ہمیشہ اتنا ہی ٹائم دے دیں جتنا آپ اس کو مینیج کر سکو۔ کبھی بھی یہ نہ کرنا کہ اگر آپ کے پاس 10 گھنٹے، آپ 10 کے 10 آپ پڑھائی کے لیے وقف کر دو، نہیں۔ آپ نے اپنے ٹائم کو مینیج کرنا ہے۔ ٹائم کو ایسے مینیج کرنا ہے کہ 1 گھنٹہ اپنے دوستوں کے لیے، 2 گھنٹہ پڑھائی کے لیے، 1 گھنٹہ کسی اور کام کے لیے۔ اس سے آپ کی جو مسل ہے وہ بھی ٹینشنائز نہیں ہوں گے، آپ کو فرسٹریشن بھی فیل نہیں ہوگا پڑھائی کو لے کر۔
آپ کا جو برین ہوگا جو 1 گھنٹے میں اتنا پڑھ سکتا ہے وہ 10 گھنٹے میں بھی اتنا ہی انفارمیشن کو اپنے اندر سٹور کر سکتا ہے، اس سے زیادہ نہیں کر سکتا۔ تو کوشش کریں اگر آپ کے پاس ٹائم زیادہ ہے اور پڑھائی کے لیے مٹیریل زیادہ ہے تو آپ ایسے کریں کہ 2 گھنٹے ابھی پڑھ لیں، پھر 1-2 گھنٹے بریک کر لیں، پھر 2 گھنٹے دوبارہ سے پڑھیں۔ آپ اپنی ٹائم کو مینیج کریں اور اپنی ٹائم کو ڈسٹریبیوٹ کریں، اور ساتھ میں آپ اپنے دوستوں کو اور اس کام کو بھی ٹائم دیں جو آپ کا پسندیدہ ہے۔ اس سے آپ کی برین کی جو فنکشنلٹی ہے وہ انہینس اور انکریز ہونا اسٹارٹ ہو جاتا ہے۔ اس طرح مزید مفید ویڈیوز دیکھنے کے لیے ہمارے ساتھ رہیے گا، ہمارے چینل کو سبسکرائب شیئر کرنا نہ بھولیے گا۔ اگلی ویڈیوز میں ملتے ہیں، فی امان اللہ۔